بیمار رہ گا لیکن اس کے پھر یہ مالکہ بن جائے گا تو پھر دان دلے کو اس کا مقام ہے دان دلے مسلم مقام مصطفیٰ آپ روح پہاد نام مصطفیٰ بلا برب آیا واپس اگلی والے کریم مول میرے دوستے سے جائز اٹھے کہ ساری کائنات کون بھی مصطفیٰ مٹی بھی پانی بھی ہوا بھی اگ بھی کوئل بھی پپیا بھی چرند بھی درند بھی پرند بھی پانی بھی اربا راترا بھی ہوا سے کپسا بھی ہر شاید کی منتظاری کن بھی کہ کن تو پہلے ہی نبی بن گئے جب نبی تھا تو پہلے بڑے سوچنوں پیدا ہو میٹیریل کیا کہ جن نہ نبی بنیا تھے بھانا جا پانی بھی نہیں پڑیا زمین بھی نہیں پڑی اب ماں بھی نہیں پڑیا فرش بھی نہیں پڑیا ارش بھی نہیں پڑیا چند بھی نہیں پڑیا سورج بھی نہیں پڑیا ستارہ بھی نہیں پڑیا رہ بھی نہیں پڑی کمر بھی نہیں پڑی کوسے کتا بھی نہیں پڑی ہوا بھی نہیں پڑی مٹی بھی نہیں پڑی پھر کملی والا بنیا کاتے اس کو سونے سے تو پہلا بنایا ہے کہ بچے تو ماں کہہ سکتی ہے کہ میں پالی ہے درخت دے باغ چھو کے کہو میرے باغ تو پتہ نہیں تو بھی کسی میں بڑا سونا پروان چڑھایا ہے تو کوئی چن مہنا مارے گا تو میں تو نہ سمجھ آ گئی آ کہے گا جے میں کڑیاں بہ رہا نہ پاندا تے مٹھا ہونا پیدا ہوگا تے دیکھتا میں بھی موت تے سورج کبے گا کہ میں ہیت نہ دیندا کہ اے باپ اوتا پکڑنا میں جی پھل ہے جے ہا موت تھنوایا آخر پہ کبا نہیں میں کوئی شان نہیں بنانی تاکہ کائنات میں کوئی بھی میرے نبی کا موت تھا نہ ہوئے کائنات آ میرا نبی موت تھا کملی والیا تو صدارت کر آشا دی
ممبر سے مولوی پڑے گا نماز کے ملا پڑے گا انکار کرے گا تو کافر ہو جائے گا زیادہ میں تمہارے نکاح میں سیرت عائشہ بنا کے لے جائے گا کتنے دن اپنے واپس آ گیا میرے دوست نے کہا محبوب خراب رب نے اما عائشہ صدیقہ طیبہ طاہرہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں میرے نبی اندر آئے بٹھا کے میں باہر گئی جب میں فجر کی نماز پار پڑھی کھیل کے اندر ہوں لگ اندر سے فضا بدل گئی ماحول بدل گیا انداز بدل گیا انداز بدل گیا کیفیت بدل گئی اور خوشبو عجیب و بن گئی مہک مہک ہو گئی لہک لہک ہو گئی تہک تہک ہو گئی چہک چہک ہو گئی میں بنتا ہے حیرت گئی میں کیا کمرہ منفر عمر جو عمر عمر نام مان کے بھی منگا
نمن کے بھی بنگے خیر عمر دی دعوت تو یہاں ہر میرے نبی پاک دے غلام دے نام وچ کی حکمت ہے میرے لوکاں نے گرامی میں اوتر نہیں جاندا عثمان غنی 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 بس غنی غنی اور ایسا غنی کہ دوال سے کرتی ہے بے گانا دے دوال سے کرتی ہے بے گانا دے اس کو عجب چیز ہے لذت آج سنائی کملی والے جب تو اپنی نو بیٹھے ہیں کہ نہیں ہے دی بھوکی نہیں رہ گئی کہ جب سے آپ دے گنی کے جو سے ایک حدیث کتنی یہ بیان کر دیا آپ کا 300 اونٹ آ رہے ہیں لدیا داڑیا دا زور بڑے ایک ایک رمضا کوئی بچے دن چلا گیا شیٹ کہ لگا دو پر دن نفع دے جائے ایمیں لدے لدائے مجھے جائے نہیں جائے نیچا آیا لگا چار دن دے پتھن چوپا آیا چھے اگے آیا اٹھ اب فرمان لگے نہیں راتی کوسا کھا کے ڈوب گئے کدی راتی 300 اونٹ نشے دا لدے آیا میرے آقا نبی دے نینا دا رنجیا ہو جن کا لگا ہے تیری کتنا غنی وہ آج کا غنی مان سے جڑا میرا مصطفیٰ جن غنی کرتا ہے جنوں میرا خدا کرے جنوں میرا مصطفیٰ غنی کرتا ہے وہ عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ رات کی اٹھائے تھے جگا کے نا مدینے کی گلیاں موقع دیتا ہو جائے گھر داڑے نہیں آؤ میں ان کو آج لے جاؤ گھر دودھے بھر لو بوریاں بھر لو کی جانو گے مصطفیٰ دے نینا دے رجے عثمان دا کیا کمال سارے طرح تو اونٹ ویلا کر کے گھر جا کے جناب اس سارا کیتا ہے پھر میرے مصطفیٰ مسجد دلا ہے کیا دس پالا مسجد دلا ہے جب نماز پڑھ کے نکلے جناب مدینے دے پاس ہویا کہہ رہے یار وہ آگے نہیں اٹھا کر پورے گھر میں نہیں میں کیا کیوں کہہ لگا میں تو ویٹ میں ਰਾਤੀ 300 ਨੂੰ ਵੇਚ ਲਏ ਕਹਿੰਦੇ ਗੁਲਾਬ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਤਾਂ ਦੇ ਦੇ ਮੈਂ ਉਸ ਨਬੀ ਦਾ ਗੁਲਾਮ ਹਾਂ ਜਿਹੜਾ ਗੁਲਾਬ ਦੇ ਕੁਝ ਹਿੱਸੇ ਵਿੱਚ ਫਰਕਿਤ ਹੋ ਗਿਆ ਗੁਲਾਬ ਦੇ ਕੁਝ ਹਿੱਸੇ ਇੱਦਾਂ ਨਹੀਂ ਬਣਦਾ ਜੁਕੇ ਇੱਦਾਂ ਤੇ ਤਾਂ ਬਣੇਗੀ ਜਾਨ ਕਿਹੜਾ ਦੇ ਹਨ ਆਪਣਾ ਰਮਾਨ ਦੀ ਕੋਈ ਫਰਕ ਨਹੀਂ ਕਿਤੇ ਵੇਖੇ رب کا قسم ہے حضرت محمد کے سب کے ساتھ میں رات پہ گئے